आदाब, मैं हूं सफदर रिजवी। आप देख रहे हैं लाइव एक्सप्रेस चैनल। आज हमारे साथ कई मुद्दों पर बातचीत के लिए काजी जफर रिजवी एडवोकेट हैं, जिनसे हम न सिर्फ ईरान और इसराइल में छिड़ी जंग को लेकर बात करेंगे, बल्कि ईद के लिए जो तौजील मसाइल पढ़ी गई उसको, और वफ़ की तौजील मसाइल क्या है उस पर भी हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा एक अहम मुद्दा ये भी होगा कि इन्हिदाम जन्नतुल बकी के ऊपर लखनऊ में प्रोग्राम हो रहा है और उसमें किस तरह से लोगों को शिरकत करनी चाहिए। ये हमारे मुद्दे होंगे जिन पर हम बातचीत करेंगे। सबसे पहले हम जफर रिजवी साहब से जानना चाहेंगे कि अभी ईरान ने इसराइल पर हमला किया है क्योंकि इसराइल फलस्तीनियों पर जुल्म कर रहा था। आप इस जंग को किस रूप में देखते हैं जफर साहब? अमन करने के लिए अगर जुल्म का जवाब दिया जाए तो बेहतर है। सारे अरब खामोश तमाशाई हैं, बल्कि उसका जुल्म में साथ इसराइल का साथ दे रहे हैं तो जालिम ही समझे जाएंगे। तो मजलूम की हिमायत करना तो इस्लामी फरीदा है। ईरान ने बिल्कुल सही किया है और जो हमदर्दान कौम है वो सब उसके साथ खड़े हैं और हक की हिमायत करने वाले ही उसके साथ हैं और बातिल के तरफदार बातिलों के साथ हैं। जफर साहब, वो तालिबानी जो फरमान था, एक रोजे की जगह 60 रोजे, मसला तो खत्म हो गया ईद का। सिस्तानी साहब के दफ्तर से कह दिया गया कि ये भी सही वो भी सही, लेकिन क्या आप ये नहीं जानना चाहेंगे कि हाकिम शरा को क्या करना चाहिए? वो तो तौजील मसाइल से पढ़ के बता दिया गया, लेकिन जब उन्होंने कफारे के रूप में 60 रोजे की बात कही तो वो किस तौजील मसाइल से पढ़ के सुनाया गया था? वो अब तो वही बताएंगे जिन्होंने तौजील मसाइल औरतों के देने के लिए जो बनी है कि औरतें बच्चों की तरबियत के लिए तौजील मसाइल से मसले पढ़ें और अपने गलत शौहरों को राह रास्त पे लगाएं। उसमें अगर कहीं पर ये है तो बताएं ये हिटलर शाही है। ये इन्होंने अपने आप से एक नया जिसे कहना चाहिए कि सुन्नत जारी कर दी है, जैसे हजरत उमर ने हैया अला खैरिल अमल हट्टा के सलात खैरुन मिनन नौम कर दिया। इन्होंने भी अपने हिटलर शाही में ऐसा कर दिया कि 60 रोजों का कफारा नहीं कोड़ों का। तो ये क्या तरीका है? ये तो यही बताएं जिन्होंने पढ़ा है। ये तौजील मसाइल में कहीं है और किसके है? सिस्तानी के में है नहीं, खोई के में है नहीं और खुमैनी साहब के में है नहीं। किसमें से इन्होंने पढ़ा है जरा बताएं। जब सब 4 पेज पढ़ के सुना दिया तो 1 पेज ये भी पढ़ के सुना दे। जफर साहब, ये बताएं कि जो सिस्तानी साहब के दफ्तर ने रवैया अपनाया, यानी उनका मन चाहा तो डाल दिया और मन चाहा तो हटा दिया, और उसके पीछे वजह क्या थी वो भी नहीं बयान की। क्या इस तरह की मनमानी सही है? ये तो कुरान के खिलाफ है। अल फितनतु अशद्दुल मिनल क़त्ल, फितना कत्ल से ज्यादा मोहलिक है। ये फितना पैदा कर दिया, पूरे हिंदुस्तान में हलचल रही और उनके खुद साख्ता नुमाइंदों को ये मालूम नहीं क्या चीज हटाई गई क्या रखी गई है। ये खुम्स खाने के लिए सब नुमाइंदे अपने आप बन गए हैं। अगर उनके बनाए हुए नुमाइंदे होते तो उनके दफ्तर की इत्तला इनको होती। तो मैं तो ये कहूंगा ये नुमाइंदे जो है खुद साख्ता है और ये कौम को बरगला रहे हैं, कौम से पैसा पैदा करके खा रहे हैं, कौम से ज़कात का फारा ये सब खा रहे हैं, इसीलिए इनके कल्ब सियाह हो गए। इनकी बात का कोई असर नहीं है। कोई कुछ कहता है, दूसरा नुमाइंदा कहता है हम असली हैं, वो कहते हैं हम असली हैं। अब उसमें ये बताएं कि असली है कौन? मेरे ख्याल से कोई असली नहीं है दोनों में से। जब दफ्तर तीन दिन बाद जाग रहा है तो गलती तो दफ्तर की है, जिम्मेदारी उस दफ्तर की है। उसने क्यों नहीं है पहले शुरू किया जब 3 दिन बाद ये तवाबीन की तरह गिरोह पैदा कर दिया? जफर साहब, क्या आपको लगता है कि मौलाना करबे जवाद के जो सहयोगी हैं और उनके अंधभक्त हैं बहादुर अब्बास, उन्होंने कहा था कि हमने आयतुल्लाह सिस्तानी साहब के दफ्तर के खिलाफ एक FIR दर्ज करवा दी है। हालांकि उनकी FIR का जो मसला था वो तो ऐसे ही उसकी धज्जी उड़ जाती है, क्योंकि उन्होंने जो शक जताया था कि वो एडिटेड है, वो गलत तरीके से हटाई गई, जबकि दफ्तर से साफ साफ कह दिया गया कि हमने हटाई थी और हम कर रहे हैं, तो उसमें किसी तरह की फर्जीवारी का कोई है ही नहीं मामला। ऐसे में क्या दफ्तर जो है बहादुर अब्बास की FIR से डर गया?
بہادر عباس جانے کے FIR انہوں نے کس دفعہ میں کی ہے؟ کیونکہ وہ تو پہلے بھی کہہ رہے تھے ہم وقف کے خلاف FIR کریں گے، میرٹ والے میں ابھی تک تو کی نہیں انہوں نے، 2 سال تک خاموش بیٹھے رہے. ان کی بات تو ہوائی لگ رہی ہے مجھے. تمام مسائل کی جو اجرا کیا گیا ہے مرجع کی طرف سے، اس کو توضیح المسائل کہتے ہیں، اور اس توضیح المسائل کے حساب سے عام طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ گھروں کی عورتیں اس پہ عمل کرتی ہیں، بچوں کو عمل کرواتی ہیں، اور نالائق پتیوں کو بھی عمل کرواتی ہیں جو پڑھے لکھے نہیں ہوتے ہیں. لیکن وہ اچھی بات ہے، توضیح المسائل پڑھنا چاہیے، اس کے مسئلوں پہ عمل کرنا چاہیے. لیکن آپ کیا یہ نہیں بتائیں گے کہ جو وقف اس کے قانون ہے اس کی توضیح المسائل کیا ہے؟ چونکہ آپ قانون کے جانکار ہیں، اس لیے آپ یہ بتائیں کہ وقف کے معاملوں کی توضیح المسائل کیا ہے، اور خاص کر ان کو بتائیے جو مولوی حضرات ہیں، اور ان کو وقف کی توضیح المسائل کو پڑھنا چاہیے. وقف کی توضیح المسائل وقف ہے 2013 میں، تو ان کو وہ پڑھنا چاہیے. سنرکشک جو اپنے کہتے ہیں وقف کے محافظ، تو ان کو پڑھنا چاہیے، وہ اس کو بھی تو پڑھ لیں. اس کا کفارہ بتائیں کیا ہے؟ 1 روزے کا تو 60 روزے بتا دیے. لیکن جو وقف انہوں نے بیچا ہے، فورجری دھوکہ دھڑی کی ہے، تو ہندوستان کے قانون میں IPC میں تو CRPC میں تو ہے ان کے خلاف 420 467 468 دستاویز بنانا اور جعلی فرضی بیچنا. یہ علی گڑھ میں جو یہ بیچا ہے کہ ان کے ابا جان کی ہے، اس کا کفارہ کون ادا کرے گا؟ علی زیدی ادا کریں گے، چیئرمین وقف بورڈ، یا یہ جو وقف بورڈ میں درج ہے، دفعہ 37 میں درج ہے، وقف ایکٹ کے تحت ہے، اس کے بعد بھی یہ فروخت کرائے؟ تو انہوں نے نہ تو چیئرمین نے ان کے خلاف کارروائی کی، خریدنے والے کے خلاف، نہ بیچنے والے کے خلاف، نہ گواہوں کے خلاف. جو توضیح المسائل وقف کی ہے، وقف ایکٹ جس کو کہتے ہیں، اس کو بھی تو پڑھ لیں. اس کے یہ سنرکشک بنے، اس کے محافظ ہیں، اور اوقاف تمام بک رہے ہیں، ہر جگہ بک رہے ہیں. دیکھیے کولمبیا اسکول کو 2 سے 3 کروڑ کے بیچ میں بیچا گیا. اسی طرح لکھنؤ کی ایک مسجد تھی وقف کی، جس کا نام تھا مالکی مسجد، اس کے عوض میں جگہ لی گئی پہلے، اور اس کے بعد اس جگہ کو بچوا کے پیسہ ہڑپ کر لیے گئے. ان دونوں پہ کیا دفعات لگتی ہے وہ آپ بتائیں. وقف ایکٹ کے حساب سے، یعنی وقف کی توضیح المسائل کے حساب سے کیا دھارائیں ان پہ لگیں گی مجرموں پہ؟ یہ سب کام مولانا کلب جواد صاحب کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے کیے. اس کے لوگوں نے، محمد ابراہیم جو علی گڑھ کے ہیں وقف کے وارث، انہوں نے صاف ثبوت کے ساتھ دکھایا ہے کہ انہوں نے بیچا ہے. ان کے خلاف FIR 420 467 468 کی ہونا چاہیے، اور شیعہ وقف بورڈ کے چیئرمین کو کرنا چاہیے کہ وقف پراپرٹی کے ساتھ دھوکہ دھڑی کی گئی ہے، فرضی کاغذات بنا کے اس کو بیچا گیا ہے. اگر خاموش رہتے ہیں تو چیئرمین کو برخاست ہونا چاہیے. سیکشن 99 میں وقف ایکٹ میں گورنمنٹ کو چاہیے کہ چیئرمین کو برخاست کر دے اور جیل میں ڈال دے. اچھا، ایک بہت ہی سنجیدہ مسئلہ ہے کہ قبروں کو بیچا جانا یا قبروں کے لیے ڈونیشن لینا، اس کو وقف کی توضیح المسائل اس مسئلے میں کیا کہتا ہے؟ وقف میں قبر تو بک ہی نہیں سکتی، قبرستان کا ناجائز قبضہ نہیں ہو سکتا، جو ہوگا ہٹایا جائے گا. تو قبروں کے سوداگر یہ بتائیں کہ قبریں کتنے میں بیچی، کیوں بیچی، اور کیسے رسید کاٹی ہے، کیا اس کا حساب دیں. جی، کوئی حساب دینے کو تیار نہیں ہے. امام باڑوں میں قبریں بن رہی ہیں، کربلاؤں میں قبریں بن رہی ہیں، اس کا پیسہ لے رہے ہیں. باقی قبروں کا ریٹ الگ ہے اور غفران معاف کا الگ ہے. ہر جگہ قبر بیچ رہے ہیں. قبروں کے یہ سوداگر تھے، اب وقفوں کے بھی سوداگر ہو گئے، اوقاف بھی بیچ رہے ہیں. ہمارے خیال سے فرخ آباد میں بیچ دیا، فرخ آباد میں 175 بیچ دیا 2 کروڑ روپے میں، اور ولیسی بیگم کا بیچ دیا انہوں نے 106 کروڑ میں بک چکا. یہ سب فرخ آباد میں بکے اور شہر میں بکے. کھجور والی مسجد بکی ہے، اور ایسے بارادری بک گئی یہاں کی. ہمارے خیال سے سامانیان امام باڑہ بک گیا. جی، ہمارے خیال سے اگر دیکھا جائے تو انہوں نے قبروں کے بیچنے یا ڈونیشن لینے کا ریکارڈ جو قائم کیا ہے وہ امام باڑہ غفرہ معاف کا ہے، اور شاید وہاں کا نہ کوئی آڈٹ کروایا گیا ہے، نہ کوئی حساب دیا گیا ہے. اور وہ کہا جاتا ہے نا کہ جب سیاں بھائی کوتوال تو اب ڈر کا ہے کا، تو نہ علی زیدی کو کوئی فکر ہے، اور ان کے تو داماد ہیں، تو داماد اور سسر اور داماد مل کے کیا گل کھلا رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے.
ان کو چاہیے سیکشن 65 میں ان کو متولی شپ سے برخاست کر دیں. عباس باغ کربلا سے جہاں یہ سقیفہ کرتے ہیں, اور عباس باغ میں بھی قبریں, حیاتی قبریں بک رہی ہیں, یہی بیچ رہے ہیں. اور ایک بکسا چلتا ہے امام مہدی فاؤنڈیشن کا, اس میں چندہ ہو رہا ہے, اس کے صاحب مہدی اس کے انچارج ہے, وہ ان کے پالتو ہیں, وہ بتائیں کہ کہاں ہے, یہ کہاں جاتا ہے, روپیہ کدھر ہے, یہ روپیہ سے اکٹھا ہو رہا ہے. ان کو سیکشن 65 میں متولی شپ سے برخاست کیا جائے, قلب جواد کو عباس باغ کربلا سے نکالا جائے, اور اس میں بھی غفران ماف سے بھی باہر کیا جائے. یہ علی زیدی کو چاہیے کرے, چیئرمین ہے, ورنہ چیئرمین کو شاطر کو چاہیے کہ سیکشن 99 فریگمنٹ کو برخاست کر دے اور جیل بھیج دے. یہ ہے توضیح المسائل وقت کی. پڑھنے مولانا ایک اہم مسئلہ سب کے لیے کہ لکھنؤ میں ایک پروگرام ہو رہا ہے, ایک لمبے عرصے سے, ہمارے خیال سے 2010 سے ہو رہا ہے. آج کل اس کی جو ہے اگوائی مولانا یعصوب عباس کر رہے ہیں. اب یہ مولوی حضرات الگ الگ دھڑوں میں بٹے ہوئے ہیں. کیا معصومہ کو لے کے جو پروگرام ہو رہا ہے اس میں بھی ان کا الگ الگ دھڑوں میں بٹنا اور ایک جگہ شامل نہ ہونا, اسے آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ بھائی ایسا ہے کہ زندگی میں معصومہ عالم کو, رسول کی اکلوتی بیٹی کو لوگوں نے تکلیف دی, اور جب وہ اپنے باپ کو گریہ کرنے لگی تو قوم نے کہا کہ اے علی تمہاری بیوی اتنا روتی کہ ہم اپنے کام میں حرج ہوتا ہے, ان کے لیے انتظام کرو. تو علی نے ایک حجرہ بنوا دیا بیت الحزن, تو سیدہ اپنے دونوں بچوں کی انگلیاں پکڑ کے وہاں جا کے اپنے باپ کو رویا کرتی تھی. تو زندگی میں انہوں نے رسول سیدہ کو تکلیف دی, انہی کی اولادوں نے ان کا مقبرہ گروا دیا, انہی کے ماننے والے, انہی کے رشتہ دار, انہی کے خاص جو ہیں سعودی اور یہودیوں کے, وہی اس کو ان کے ذکر کو برباد کرنے کے لیے, ان کی یاد میں جو یہ جلسہ ہوتا ہے, سیمینار ہوتا ہے کہ جنت البقیع کو اسی جگہ ریکنسٹرکٹ کیا جائے, دوبارہ تعمیر کرایا جائے, اور قیامت تک ہم لوگ اس کا احتجاج کرتے رہیں گے. تو یہ بالکل صحیح کر رہے ہیں یعصوب صاحب, جو بھی کرے جہاں بھی ہو, دنیا بھر میں ہوتا ہے, تو یوم القدس ہوتا ہے ظاہر ادا ہونے کے لیے. سیدہ تو معصومہ عالم ہے, جن کو ان کی شفاعت چاہیے ہے, جن کو جنت میں جانا ہے, خاتون جنت کا احترام کریں اور ان کے غم میں غمگین ہو, ان کی خوشی میں خوش ہو. تو ہم تو جائیں گے, اور سب کو جانا چاہیے جو بھی یہ کام کرتا ہے کہ نیک کام کر رہا ہے معصومہ کی خوشی کے لیے, کہ ان کے حجرے, ان کے قبے کو گرایا گیا, ان کو اسی جگہ تعمیر کیا جائے جنت البقیع میں معصومہ کی, اولاد رسول کی, اور رسول کے بیٹوں کی بھی قبریں وہاں کی جنت البقیع میں وہ سب توڑ دی گئی. آپ تو صاف صاف یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو رسول کی بیٹی کو مانتے ہیں وہ شریک ہوتے ہیں, وہ شریک ہوتے ہیں, وہ خوش ہوتے ہیں. تو آپ کا اشارہ کہاں ہے کہ وہ اشارے میں بات کیوں کر رہے ہیں آپ؟ ارے بھائی, وہ جو ان کے ذکر سے گھبرا رہا ہے, یا ان کے مشن آگے ہم لوگ بڑھا رہے ہیں, ان کا قبر کی نشاندہی کروانا چاہتے ہیں, خطبہ بنایا جائے, جو اس کے مخالف ہے وہ سعودی کے ہیں یا یہودی ہیں, مسلمان تو ہیں نہیں. جنہوں نے سیدہ کو زندگی میں تکلیف دی, ان کی اولادیں ان کے مرنے کے بعد ان کے چاہنے والوں کو تکلیفیں دے رہے ہیں. تو اس کا اشارہ کیا صاحب ہے, جو مخالفت کرے گا وہ دشمنان سیدہ میں ہوگا. تو جس نے سیدہ کو تکلیف دی اس نے رسول کو دی, جس نے رسول کو دی اس نے خدا کو دی, جو خدا کو تکلیف دے وہ کافر ہے. جو اس کا مطلب آپ صاف صاف کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایسے لوگوں سے لوگ ہوشیار ہو جائیں, اور مولانا یعصوب عباس جو پروگرام کر رہے ہیں خاتون جنت کو لے کے, اس میں زیادہ سے زیادہ شامل ہو. بالکل شامل ہونا چاہیے, ہر مسلمان کو شامل ہونا چاہیے جو صاحب ایمان ہے, جو رسول کی بیٹی کو, اکلوتی کو مانتا ہے کہ خاتون جنت ہیں, معصومہ ہیں. تو معصوم اللہ کی جانب سے ہوتا ہے, ہمارا بنایا ہوا نہیں ہوتا. تو ہم اس کی تقلید کریں اور جائیں, اور اس میں زور شور سے جا کر کے حصہ لیں, اور بالکل دعا کرتے ہیں کہ بار الہ اس کو اسی جگہ پر قائم کرا دے جیسا سیدہ کی خواہش تھی. شاید یہ جو چاند فلک پہ دکھا ہے, جی, اس نے بھی اسی مصلحت کو اور ان چہروں کو جو ڈھکے چھپے رہ جاتے ان کو بے نقاب کر دیا ہے. کیونکہ بالکل ایسا ہی ہے, کیونکہ 8 شوال کو ہی امیٹھی میں جو ایک کربلا ہے, مظفر حسین, آپ نے نام سنا ہوگا, وہاں کے لیے پروگرام رکھ دیا گیا, جبکہ یہ پتا ہے کہ 8 شوال کو لکھنؤ میں ایک قدیم پروگرام ہوتا ہے جنت البقیع کو لے کے, اس کے بعد بھی رکھنا ڈالنے کے لیے ایسا کیا گیا. لیکن چاند نے دونوں کی لائنیں الگ طے کر دی دکھا کے. اب چاند کی جو تصدیق مانی جا رہی ہے
उसके हिसाब से एक के लिए 8 शव्वाल बुध को होगी, दूसरे के लिए जुमेरात को। ऐसा है, ये कुदरत ने फैसला किया है। मासूम मिन अल्लाह होता है, अल्लाह की तरफ से होता है, तो मासूम का जिक्र भी जो है वो भी अल्लाह ने अपने आप बांट दिया। मुनाफिकीन अपनी एक जगह पर हैं, इस्लाम और इस्लाम में फर्क है। फतेह मक्का के बाद का मुसलमान इस्लाम में है और फतेह मक्का से पहले का नाम इस्लाम में है। जो रसूल के साथ है, गाजी शाम के साथ जो थे, वो फतेह मक्का के बाद मुसलमान थे। मौलाना यासूब अब्बास ने 8 शव्वाल के प्रोग्राम को लेकर क्या अपील की है, सुने। कि 8 शव्वाल यौम इन्हिदाम जन्नतुल बकी है। इस दिन आइम्मा बकी और जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के मज़ारात को मुनहदिम कर दिया गया था। लिहाजा एक अज़ीमुश्शान एहतजाजी जलसा 8 शव्वाल 17 अप्रैल बरोज़ बुध बाद नमाज ज़ोहर ठीक 12:30 बजे दिन बाद नमाज ज़ोहरैन इंशाअल्लाह शहीद स्मारक पर मुनक्किद होगा। मैं हज़रात उलमा, खुतबा, वाइज़ीन, ज़ाकिरीन, अंजुमन हाय मातमी के ज़िम्मेदारान, कौमी इदारों और मरसिया खान हजरात से उसमें शिरकत की गुजारिश करता हूँ, क्योंकि 8 शव्वाल 17 अप्रैल बरोज़ बुध है और आयतुल्लाह सिस्तानी साहब के मकतब से और आयतुल्लाह सिस्तानी साहब के मकतब से चांद साबित है। लिहाजा अब 8 शव्वाल को ही इंशाअल्लाह जबरदस्त तरीके से एहतजाज होगा। मैं अपील करना चाहता हूँ कि 8 शव्वाल को यौम सियाह मनाएं, अपने बाजुओं पर काली पट्टी बांधें, सियाह कुर्ते पहने, सियाह लिबास पहने और अपने घरों पर सियाह परचम लगाएं और आले सऊद की चेहरे से जो उसने जुल्म किया है उस नकाब को इंशाअल्लाह शहीद स्मारक पर आके बेनकाब करें। 8 शव्वाल के इस प्रोग्राम में अंजुमनों ने क्या अपील की है, सुने। अंजुमन शमशीर हैदरी व खुद्दाम हुसैनी की जानिब से यौम गम का प्रोग्राम होगा और हमारे अंजुमन के सेक्रेटरी शहजुल हुसैन मौजूद है। मैं उनसे कहूँगा कि वो आगे का प्रोग्राम बताएं। 8 शव्वाल 17 अप्रैल बरोज़ बुध को फातमैन में मनाया जाएगा। हर साल की तरह इस साल को भी एहतजाज बनाया जाएगा। आप सभी उलमाओं से और ज़ाकिरीन और अंजुमन से गुजारिश है कि तशरीफ़ लाएँ। सदर साहब अली जामिन ज़ैदी साहब। मैं सैयद अली जामिन ज़ैदी अंजुमन शमशीर हैदरी का सदर आपसे मुखातिब हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आप हज़रात से गुजारिश ये है कि 17 अप्रैल को बुध के दिन शाम को रोज़ा फातमैन में हमेशा की तरीके से होगा, जिसमें लखनऊ की सारी अंजुमनें शिरकत करती हैं, मातम करती हैं, नौहाखानी करती हैं। लिहाजा आप हज़रात से गुजारिश है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में सियाह लिबास में तशरीफ़ लाएँ। आखिर में ईरान ने जो हक की जंग शुरू की है, इन तमाम मामलों पर आप आखिरी टिप्पणी क्या करेंगे, कंक्लूड करें। भाई देखिए कि जाल हक कल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा, बातिल मिटेगा, हक कायम रहेगा और हक पर जो होगा उसकी फतह होती है। ये हुसैन ने भी साबित कर दिया है। और ईरान जो है जाहिर है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करता हुआ बढ़ रहा है और खुदा की ताईद गैबी से उसकी मदद होगी और हक परस्त उसकी हिमायत करेंगे, बातिल वाले उसको कंडम कर रहे हैं और वो मजलूम का साथ दे रहा है। मजलूम का साथ देना हमारा इस्लाम का फरीदा है। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।